रमजान से पहले हमारा वजन कम था, अब रमजान के बाद हमारा वजन बढ़ गया है। रोजे का कहीं जिक्र नहीं हुआ कि इसका कितना सवाब मिलेगा। खाने पीने के बहुत शौकीन होते हैं और बड़ा ढेर खाते हैं, बड़ा ये करते हैं। आप अपनी जरूरियात पर दूसरे लोगों को तरजीह देते हैं। रमजानुल मुबारक असल में ये खाने पीने का मौसम तो नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं हूं नाइला नदीम और आप देख रहे हैं नाइला नदीम डिजिटल। नाज़रीन, सबसे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट कि जिस तरह हम रमजान के प्रोग्राम्स कर रहे हैं, यकीनन आपको लगता होगा कि ये पॉलिटिकल प्रोग्राम्स क्यों नहीं हो रहे, आजकल पॉलिटिकल आपकी वीडियोस क्यों नहीं आ रही, ये मैसेजेस मुझे आते हैं। लेकिन एक कॉन्सेप्ट मेरे जहन में हमेशा रहता है कि एक महीना है, अल्लाह ताला ने हमारे लिए इतना ख़ास महीना दिया और कहा उसकी तैयारी करो, तो हमें तैयारी करनी चाहिए। ये सियासी बातें हैं, ये सब कुछ यहीं पे रह जानी है और होती भी रहनी है। एक महीने बाद भी आप उठा के देखेंगे कि ये वहीं पे ही सियासतदान इक़्तिदार के लिए लड़ रहे होंगे, एक दूसरे पे इल्ज़ामात लगा रहे होंगे। तो हमें क्या करना है, हमें इन सब से आंखें मूंद के सिर्फ अपने खुदा की तरफ लो लगानी है। इस महीने की रहमतों और बरकतों को समेट लेना है। मेहमान है ये महीना आपके पास, और ये महीना जब मेहमान आते हैं तो क्या करते हैं आप, अपने घर वालों की सबकी तवज्जो उसकी तरफ कर देते हैं। जब तक वो रहता है आप सबका घर की तवज्जो का मरकज तो मेहमान कहा गया है रमज़ान को। और रमज़ान की बरकतों को समेटने के लिए हमने कोशिश की कि हम वो बातें करें, वो इजी वर्ड्स में बातें करें, और वो जनरल टॉपिक्स जो मेरे जहन में हैं, आपके जहन में, आप सुनना चाहते हैं, आप देखना चाहते हैं, कोई स्पेसिफिक टॉपिक्स नहीं, जनरल टॉपिक्स पे बात करें। तो इसके लिए अगर ये वीडियोस आप देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, और एक काम कर लीजिए, बेल आइकॉन के बटन को दबा लीजिए, क्योंकि आपके हमेशा मुझे लिखते हैं कि वीडियो आपकी नहीं आ रही, हालांकि वीडियो आ रही होती है मगर आप तक इसलिए नहीं पहुंच रही होती कि आपने बेल आइकॉन के बटन को प्रेस नहीं किया हुआ। तो आप बेल आइकॉन के बटन को प्रेस कर लीजिए, आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, रोजे की फजीलत क्या है, रोजे की अहमियत क्या है, इस पे भी आज हम बात करेंगे। साथ ही हम बात करेंगे कि जिस तरह से आप एक फेस्टिवल को एंजॉय कर रहे होते हैं, मना रहे होते हैं फेस्टिवल को, और अपने घरों से बाहर निकल जाते हैं और वो फेस्टिवल मनाते हैं। मेरे ख्याल से अब अफ्तारी और सहरी की, जब मैं होटल्स की, रेस्टोरेंट्स के पैकेजेस देख रही हूँ और इतनी ज़्यादा एडवर्टाइजिंग देख रही हूँ, तो मुझे ऐसा लगता है कि लोग जो है वो सहरियाँ और अफ्तारियाँ जो है वो बाहर करने लगे हैं। एक तो आप इस चीज़ का ख्याल कीजिए कि म्याना रवि और सबसे पहले एक जो है आपको इक्विवेलेंट राइट्स का ख्याल रखना है। अगर आप एक सहरी या एक अफ्तारी पर पर्सन 4,000 3,000 रुपया बाहर जाके स्पेंड कर रहे हैं, नो डाउट कि आपको अल्लाह ताला ने कहा है कि आप अपने ऊपर खर्च करें, मगर एक महीने अगर आप सब मिलके एक दूसरे का ख्याल करें, भाईचारे के सिस्टम पे आ जाइए कि मैंने 4,000 की सहरी बार करनी है और उसमें मेरी इबादत का भी हर जाना है, और सब चीज़ों का मैं शायद इतनी इबादत ना कर सकूँ जितने अपने घर में सादा एक पराठा, रोटी, सालन और चाय या दही के साथ खा के और बाकी पीछे सेव करके मैं अपने और लोगों को अफ्तारी करवा सकूं और और लोगों को सहरी करवा सकूं, तो ये ज्यादा बेहतर है। ये मेरा अपना पॉइंट ऑफ व्यू है, ये बिल्कुल कोई इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू नहीं है कि आप कहेंगे जी इस्लाम में कहाँ ये बात लिखी है। कल को आप मुझे नीचे यही क्वेश्चन करेंगे, स्पेशली मैं पीटीआई वालों से तो मुझे कोई उम्मीद नहीं है, वो मुझे यही क्वेश्चन करेंगे 10 कितने पीटी लिखे हुए हैं, तो वो मुझसे क्वेश्चन करते होते हैं। तो इसलिए मैं उनको थोड़ा सा कहती हूँ कि प्लीज इसको इस दफा कोई हम सियासी बात नहीं करें। तो मेरे साथ मौजूद है डॉक्टर हाफिज अब्दुल माजिद साहब, इनसे हम बात करेंगे कि सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसा गुजरा आपका रमजान? जी अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत अच्छा, अल्लाह का शुक्र है। अल्लाह ताला सबको तौफीक दे और अल्लाह कबूल फरमा दे। अच्छा हाफिज साहब, आप लोग भी कहा जाता है, वैसे तो कहा जाता है कि जी जितने भी बहुत ज्यादा स्कॉलर्स हैं या वो है, वो खाने पीने के बहुत शौकीन होते हैं और बड़ा ढेर खाते हैं, बड़ा ये करते हैं। तो कितनी सहरियाँ अफ्तारियाँ आप रेस्टोरेंट्स एंड होटल्स में जाके करते हैं? हम तो बाहर होटल्स में कभी भी नहीं करते, घर में ही करते हैं सहरी, और इफ्तारी बाज़ औक़ात करते हैं बाहर, लेकिन वो भी मुख्तलिफ जगहों पर हमारे दस्तरखान लगे हुए हैं, वहाँ हम कोशिश करते हैं कि वहाँ उन्नास के साथ बैठ के हम इफ्तारी करें ताकि एक अपनाइयत पैदा हो। तो रमज़ानुल मुबारक असल में ये खाने पीने का मौसम तो नहीं है, अल्लाह ज़ुल जलाली वल इकराम ने एक हमें मौसम दिया है इबादत के लिए। बहरहाल हम रमज़ानुल मुबारक में इतना खाते हैं कि शायद 11 माह में उतना नहीं खाते, यानी सहरी भी बड़ी पुरतकल्लुफ़, इफ्तारी भी बहुत पुरतकल्लुफ़, बल्कि बहुत सारे लोग शिकायत कर रहे होते हैं कि रमज़ान से पहले हमारा वज़न कम था, अब रमज़ान के बाद हमारा वज़न बढ़ गया। हाफिज़ साहब, मैंने एक चीज़ नोट किया, कुछ दिन पहले मुझे भी एक सहरी या अफ्तारी पे जाने का इत्तेफाक हुआ। उसकी कॉस्ट जो थी वेयर्स पर हेड जो है वो 4500-4600 रुपीज़ थी, और एक ग्रुप था जो पूरी अफ्तारी करके नीचे उतर रहा था। जैसे ही वो अपनी कार पार्किंग में पहुंचा तो चंद गरीब लोग वहां पे मौजूद थे जिन्होंने उनसे मांगने की कोशिश की है, तो उन्होंने कहा चलो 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 यूं करके। अब
میرے ذہن میں کانسیپٹ یہ آیا کہ آپ اوپر کم از کم کچھ نہیں تو 50 سے 60 ہزار روپے کا بل پے کر کے آ رہے ہو، اور نیچے آ کر آپ ایک 10 روپے 20 روپے ایک چھوٹے سے بچے نے مانگا، بڑے آدمی نے مانگا، تو ایک 100-150 روپیہ ان کو بھی اگر اسپینڈ کر دو، یا آپ جو کھانا وہاں پر ضائع کر کے آ رہے ہو، ٹھیک ہے کھانا بے شک کسی کا ہے، لیکن آپ یہ سوچئے کہ آپ جو ضائع کریں، میں تو ریسٹورنٹس والوں کو بھی کہتی ہوں کہ کائنڈلی اتنا زیادہ جو بوفیٹ میں سے چیزیں بچتی ہیں، آپ یہ کوشش کیجئے کہ نیچے غریبوں کی بھی افطاری لگا دیجیے، غریب تو نہیں کہنا چاہیے بلکہ ادر مسلمانوں کی بھی افطاری لگا دیجیے۔ تو اب یہ ایک فیسٹیول سا بن گیا ہے، چلیں عید تو ایک فیسٹیول ہے، لیکن یہ رمضان کو عبادات کے مہینے سے نکال کے ایک دوسرے کے ساتھ ایک سوشل گیٹ ٹوگیدر کا مہینہ بنا دیا گیا، یہ کیا ہے؟ بالکل ایسے ہی ہے، اس میں ہونا یہ چاہیے گھر کے اندر سحری اور افطاری کا انتظام ہو، اور بڑی پیاری بات کی ہے آپ نے اس حوالے سے کہ جو ہماری ضرورت سے زائد چیزیں ہیں، قرآن پاک میں بھی قل العفو ہوا، جو آپ کی ضرورت سے زائد چیزیں ہیں وہ آپ اللہ کی راہ میں خرچ کریں اور اللہ کے ہاں سے اجر پائیں، بلکہ اپنی ضرورتوں میں سے نکال کے خرچ ضرورتوں میں سے نکالیں، وہ تو اور اچھا ہے بھائی، اس کا درجہ تو بہت بلند ہے کہ آپ اپنی ضروریات پر دوسرے لوگوں کو ترجیح دیتے ہیں، اس کا تو کیا ہی بات ہے، لیکن ضرورت سے جو زائد ہو وہ ایسے لوگوں کا خیال کرنا چاہیے۔ در حقیقت یہ مہینہ جو ہے مواسات کا مہینہ ہے، ہم صبح سے شام تک بھوک برداشت کرتے ہیں، پیاس برداشت کرتے ہیں، اس سے ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ بھوک میں رہنے والے لوگوں کی بھوک کا کیا عالم ہوگا، وہ جن بیچاروں کو کئی دن تک کھانے پینے کو نہیں ملتا، ان کی بھوک اور پیاس کیسی ہے۔ حالانکہ ہمارا کانسیپٹ تھوڑا سا ڈبل ہوتا ہے، ہم سچ ثواب کی نیت اور اجر کی نیت بھی رکھے ہوئے ہوتے ہیں، پھر یہ بھوک برداشت کر رہے ہوتے ہیں، اور وہ کنٹینیوسلی ان حالات سے گزر رہے ہوتے ہیں، اور تو احساس ان کا پیدا ہونا بہت ضروری ہے آج آپ کے دل میں۔ بے شک، بالکل۔ روزے کی اہمیت کے حوالے سے اگر ہم بات کریں، روزے کی فضیلت کے حوالے سے اگر ہم بات کریں، روزے کی اہمیت یہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، اسلام کی عمارت اس کے 5 ستون ہیں، پلرز آف اسلام 5، ان میں ایک ہے روزہ، اور یہ روزہ صرف ہم پر ہی نہیں، پہلی امتوں پر بھی فرض تھا، جیسا کہ قرآن پاک میں کما کتب علی الذین من قبلکم، یعنی ان لوگوں پر بھی فرض تھا جو تم سے پہلے تھے، یعنی یہ ساری امتوں کے اوپر فرض تھا یہ روزہ، تو اسی سے اس کی اہمیت واضح ہوتی ہے، اور فضیلت کے لیے بات ہی کافی ہے کہ جو شخص اللہ تعالیٰ کے لیے روزہ رکھتا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے روزہ اس نے میرے لیے رکھا ہے، اس کا ثواب بھی اس کو میں خود ہی عطا کروں گا، اور وہ کتنا ہے وہ اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے، وہ کہیں ذکر نہیں ہوا، نماز کا ذکر ہے اتنا ثواب ملے گا، زکوٰۃ کا اتنا ملے گا، حج کا اتنا ثواب ملے گا، لیکن روزے کا کہیں ذکر نہیں ہوا کہ اس کا کتنا ثواب ملے گا۔ اللہ کہتا انا اجزی بہ، اس کا ثواب اپنے بندے کو میں خود ہی عطا کروں گا، تو اس لیے یہ بہت اہمیت کا حامل عمل ہے، روزہ رکھنا چاہیے۔ بعض حدیث میں یہ بھی آتا ہے جو اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے ایک روزہ رکھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو جہنم کی آگ سے 500 سال کی مسافت دور کر دیتا ہے۔ اچھا، اب ایک چھوٹا سا کانسیپٹ، یہاں پہ بچے بھی بہت سارے ہمارے کیونکہ ویئرز ہوتے ہیں، آپ یہ بتائیے کہ کس عمر سے روزہ جو ہے وہ آپ پہ فرض ہو جاتا ہے، اور آپ کو بچوں کو عادت کس عمر سے ڈالنی شروع کرنی چاہیے؟ آپ نے پہلا روزہ کس عمر میں رکھا، یہ بتائیے پہلے۔ ہم نے تو بالکل 5-6 سال کی عمر میں رکھ لیا تھا، ہماری چونکہ بیک گراؤنڈ مذہبی ہے الحمدللہ، تو اس لیے ہمارے گھروں کے اندر اس بات کا اہتمام ہوتا ہے، اور پھر ہمارے والدین ہمیں اس بات کی بڑی ترغیب دیتے تھے، انعامات رکھتے تھے ہمارے لیے، انسینٹیوز رکھیے اپنے بچوں کے لیے۔ جی بالکل، تو بچوں کے لیے انعامات کا اعلان کریں، بیٹا آپ روزہ رکھیں گے تو آپ کو ہم یہ انعام دیں گے، آپ کی مرضی کے ریسٹورینٹ پہ جا کے ہم کھانا کھائیں گے، اس طرح کی ان کو آفرز دیں، تو اس سے بچوں کے اندر شوق پیدا ہوگا۔ باقی روزہ رکھنے کی عمر کے حوالے سے ہے کہ جب استطاعت، ہمت، طاقت ہو اس وقت روزہ رکھنا فرض ہے، اس کے لیے کوئی اسلام نے کوئی ایسی اسپیسیفک کوئی ایج مقرر نہیں کی، جیسے نماز کے لیے کہ 7 سال کی عمر میں ترغیب دیں، 10 سال کی عمر میں سختی کریں، لیکن یہاں پر ایسا کچھ نہیں ہے، یہاں پر یہ کہ اپنے شوق سے، اپنے لگن سے، جتنی عمر کے اندر جا کر ہمت استطاعت ہو کہ آپ روزہ رکھ سکتے ہیں، آپ روزہ رکھنا شروع کر دیں۔ بچوں پھر بھی اللہ نے رخصت رکھی ہے، پھر بھی کہ اگر آپ بیمار ہو گئے ہیں، کبھی روزہ نہیں رکھ پاتے، پھر بھی آپ کو رخصت مل گئی۔ بس اس میں یہ دیکھیے جنت کے ایک دروازے کا نام الریان ہے، الریان لا يدخلہ الا الصائمون، اس میں سے صرف روزہ دار داخل ہوں گے، ہمارے بچے ہمارے ساتھ ہوں، ہماری فیملی ہمارے ساتھ ہوں، ہم سب کے سب اس باب الریان سے جنت میں داخل ہوں، تو ہمارے نصیب کے کیا کہنے۔ تھینک یو ویری مچ حافظ صاحب، لیکن آپ کو ایک چیز کا جس طرح انہوں نے لاسٹ میں کہا، اوبویسلی یہ میرے لیے بھی بہت زیادہ اٹریکشن ہوگی کہ ایک دروازہ جنت کا ایسا ہوگا جس میں سے روزہ دار صرف داخل ہوں گے، تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس بات کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم سب اسی دروازے سے ہی جو ہے وہ داخل ہوں، اور ہماری کوشش یہ ہونی چاہیے کہ رمضان کو پائیں اور بخشش کو بھی پائیں۔ ہم رمضان میں اتنی رحمتیں اور برکتیں جو بانٹی جا رہی ہیں ان کو سمیٹ لیں، اور سمیٹ کے ہم
صرف یہی نہیں، ہم اپنی رحمتیں اور برکتیں اپنی عبادات سے سمیٹیں، اپنے لوگوں کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آئیں، اپنے لوگوں کے ساتھ رحم دلی سے پیش آئیں. اپنے دلوں میں یہ رکھیے کہ اگر میں بار بار ایک ورڈ کہہ رہی ہوں، آپ کو جو کرنا ہے آپ سوچئے کہ اس چیز کو مجھے ڈیوائڈ کرنا ہے، اپنے دوستوں، اپنے بہن بھائیوں، اپنے ملنے والوں میں ڈیوائڈ کرنا ہے تاکہ آپ کی خوشیاں بڑھ سکے. اس سے آپ کا ثواب کسی صورت میں کم نہیں ہوتا، اس سے آپ کا ثواب دگنا ہوتا چلا جاتا ہے. تو اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، کل پھر ملیں گے. اللہ حافظ.